ایک تہذیب کا نشان، جہاں دریا آسمانوں کو سمندر سے ملاتے ہیں۔ جس کے قصے خطے کی تاریخ بناتے ہیں۔ یہاں سکندر کی انتہا بھی ہے اور قاسم کی ابتدا بھی۔ یہاں شاہ کی مٹھاس بھی ہے اور قلندر کی میراث بھی۔ آج یہی دھرتی ترقی کے نئے راستے بن رہی ہے، ایک نئی سمت میں بڑھ رہی ہے، نئے انداز سے، ایک با اعتماد پہچان سے، کلاچی سے کراچی تک۔ اور اب سپر ہائی وے پر جدید کراچی کی پہچان، سیون ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ترقی کا ایک نیا نشان۔